नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटे में जो अहम न्यूज़ हैं, अहम डेवलपमेंट हुई हैं, वो हम आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, अब अदालतों में जदीद मैकेनिज़्म जो है वो होगा। चीफ जस्टिस ने अहम इजलास में फैसला किया है कि AI से भी काम लिया जाएगा। तो सिंध में नेशनल गेम्स थी, उसका इख्तिताम जो है, उसका इख्तितामी ऐलान किसने किया और अजरक और टोपी का गिफ्ट बिलावल भुट्टो की जानिब से दिया गया, ये हम आपको दिखाएंगे और बताएंगे भी। उसके अलावा नाज़रीन, दूसरी खबर, ख्वाजा आसफ ने एक ताज़ा बयान दिया है। वो क्या बयान है ये हम आपके सामने रखेंगे। और हनीफ अब्बासी ने कहा है कि अब मामलात और आगे जाएंगे और 9 मई का वाक़या उस पर हनीफ अब्बासी ने बात की है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और नाज़रीन, इंडिया ने एक वज़ीर आज़म हमारे जो है शहबाज शरीफ, उसके बारे में एक न्यूज़ जो है वो एक प्रोपेगेंडा है या हकीकत है, वो न्यूज़ क्या है वो भी हम आपके सामने रखेंगे नाज़रीन। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले ये जो नेशनल गेम्स है उसका इख्तिताम हुआ, तो उस पर जो हैं मेहमान ख़ुसूसी कहें, फील्ड मार्शल मौजूद थे। उन्होंने गेम्स के इख्तिताम का ऐलान किया और उनको नाज़रीन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सिंध की जो सकाफ़त है वो जनाब आली एक अजरक और उनको अपने हाथों से जो है सिंधी टोपी जो है वो भी पहनाई। तो ये मनाज़र आप देख रहे हैं नाज़रीन। और उसके बाद उन्होंने स्पीच भी की और उन्होंने मार्का हक की तारीफ़ की और जंग में जो हमारे फील्ड मार्शल की ज़ेर सदारत जो इंडिया को मुंह तोड़ जवाब दिया गया, ये सारा कुछ उन्होंने दोबारा दोहराया, बताया और ये स्पीच नाज़रीन उन्होंने की। उसके बाद नाज़रीन आ जाते हैं कि ये जो सारा दिन एक ही बात आज भी चलती रही और उस पर ताज़ा तरीन जो बात की है नाज़रीन, वो ख्वाजा आसफ ने ताज़ा तरीन जो बात की है, उन्होंने कहा है कि अब जो है मज़ीद जो केस हैं वो आगे बढ़ेंगे फैज़ हमीद के खिलाफ और मज़ीद इंकशाफात होंगे। और उन्होंने ये क्या अल्फाज कहे वो हम आपको सुनवा देते हैं नाज़रीन। के साबिक सरबराह को इनको सज़ा सुनाई गई। अभी और भी मसाइल हैं, चार्जेस हैं जिनके ऊपर कानूनी कार्रवाई जो है वो की जाएगी। जनरल फैज़ जो है ये मुल्क के साथ एक नहायत ही भयानक खेल जो है वो खेलते रहे, जिसका डायरेक्ट बेनिफिशरी जो था जनरल फैज़ खुद भी था और उसका बेनिफिशरी जो था इमरान खान। नाज़रीन, आपने ख्वाजा आसफ की गुफ्तगू जो है वो सुनी और हनीफ अब्बासी वज़ीर रेलवे वो भी पीछे नहीं रहे। उन्होंने कहा कि ये जो फैज़ हमीद को सज़ा हुई है ये इंसाफ की जानब जो है वो पहला खतरा है और मज़ीद आगे बढ़ा जाएगा। मज़ीद भी जो हैं वो लोगों पर जो केस हैं वो होंगे और मज़ीद लोग भी इसकी ज़द में आएंगे। और उन्होंने कहा कि 9 मई जो है एक मुनज़्ज़म जो था वो इक़दाम था और इसमें मज़ीद लोग भी आएंगे। तो ये हनीफ अब्बासी जो हैं उन्होंने कहा और इसी तरह का आपने सुना कि मिला जुला जो बयानात हैं ख्वाजा आसफ के भी हैं। तो ये ताज़ा तरीन नाज़रीन जो अपडेट आ रही है। उसके बाद चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत 56वां इजलास मुनक्कद हुआ और उसमें तमाम हाई कोर्ट के जो जस्टिस थे उन्होंने भी शिरकत की और उसके अलावा नाज़रीन आईनी अदालत के
چیف جسٹس جو ہیں انہوں نے بھی شرکت کی، اور ناظرین اس میں اہم اقدامات، اہم فیصلے کیے گئے ہیں، اور یہ بھی طے ہوا ہے کہ عدالتوں کو جدید تقاضوں کے ہم آہنگ کیا جائے گا، اور اے آئی کے سے جو ہے وہ بھی کام لیا جائے گا۔ اور ناظرین جو اس کے علاوہ جو ملزم گرفتار ہوگا اس کی 24 گھنٹے میں عدالت میں پیش اسے کیا جائے گا، اس چیز کو بھی جو ہے وہ یقینی بنایا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ لاپتہ جو افراد ہیں ان کے بارے میں جبری گمشدگیوں پر جو ہے مؤثر ادارہ جاتی رد عمل پر جو ہے وہ کہا گیا کہ اتفاق کیا گیا ہے۔ تو اس کے علاوہ ناظرین 2019 کے جو کیس پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں وہ وراثتی کیس، ان کے اوپر بھی آرڈر ہوا ہے کہ 30 دن کے اندر اندر یہ جو ہیں یہ ختم کیے جائیں۔ تو ناظرین اس کے علاوہ اب ہم آ جاتے ہیں ناظرین کہ ہمارے وزیر اعظم کا جو دورہ تھا اس پر جو ہے نیوز آئی انڈیا نے بتایا، اور وہ تصاویر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے وزیر اعظم اور ساتھ جو ہمارے وزراء جو ہیں وہ بھی نظر آ رہے ہیں کہ وہ ایک کمرے میں ویٹ کر رہے ہیں، اور ساتھ کرسی ایک خالی چیئر پڑی ہے۔ تو وہ بتایا جاتا ہے کہ ولادیمیر پوٹن جو ہیں روس کے صدر، ان کی کرسی ہے اور وزیر اعظم ان کا انتظار کر رہے ہیں۔ تو ناظرین اس پر بڑا پروپیگنڈا ہوا ہے کہ کسی نے کیا بات کی، کسی اینکر نے کیا بات کی، تو کہا گیا کہ وہ تقریباً پونا گھنٹہ تک نہیں آئے، تو پھر شہباز شریف اٹھ کر اس کمرے میں چلے گئے جہاں پیوٹن موجود تھے، تو وہ ترکی کے صدر کے ساتھ طیب اردگان کے ساتھ بیٹھے تھے۔ تو اس طرح کا پروپیگنڈا جو ہے وہ منفی پروپیگنڈا انڈیا نے پھیلایا۔ پھر کچھ اینکر تھے انہوں نے بھی اس پر تبصرے کیے، جبکہ یہ جو ہے یہ اس ضرورت نہیں تھی کہ جو ناظرین منتخب ہو جائے اس پر یہ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ دھاندلی ہوئی ہے، سارا کچھ ہوا ہے، مگر جو منتخب وزیر اعظم جب وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہو جائے تو اس پر اپنے ہی ملک کے جو اینکر ہیں وہ تبصرے کرنے لگ جائیں، اور یہ تبصرے کریں کہ ہمارے وزیر اعظم کو وہ ملاقات انہوں نے نہیں کی، جبکہ میں آپ کو یہ واضح طور پر پہلے ایک دو معاملات میں بتا چکا ہوں کہ شخصیات کو وہ نہیں دیکھتے۔ ہر ملک کا وزیر اعظم ہو چاہے کوئی صدر ہو وہ اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں، ان کے آگے شخصیات کی اہمیت نہیں ہوتی۔ اگر شخصیات کی اہمیت ہوتی تو آپ دیکھیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ عمران خان کے کتنے تعلق تھے، کیا اس نے ایک دفعہ بھی اپنی زبان سے یہ کہا کہ عمران خان کو پاکستان میں غیر قانونی اریسٹ کیا گیا ہے، یا کوئی ایسی انہوں نے بات کی ہو؟ اس کے بعد اپنے سعودی عرب کے جو محمد بن سلمان جو ہیں انہوں نے آج تک کبھی یہ کہا کہ عمران خان کو ناجائز گرفتار کیا گیا ہے یا ان کو رہا کیا جائے، جبکہ وہ پاکستان کا عمران خان گرفتار تھے، عمران خان جیل میں تھے تو انہوں نے پاکستان کا وزٹ بھی کیا۔ تو یہ ملکوں کے آگے یہ باتیں جو ہے یہ کوئی اہمیت نہیں رکھتی کہ کون انتظار کر رہا ہے، کہ کون وہ ان کا انتظار کیا گیا، ان کی بےعزتی کر دی گئی، یہ چیز نہیں ہے۔ اگر وہ وہاں بیٹھے تھے تو ان کو گفتگو میں دیر ہو گئی، تو یہ وزیر اعظم ہمارے انتظار نہ کر سکے تو وہاں چلے گئے۔ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس کو بڑھا چڑھا کر یا پروپیگنڈا کیا جائے اور اپنے ہی ملک کے وزیر اعظم کے بارے میں جو ہے غلط قسم کے اندازے لگا کر اپنی طرف سے یہ بات کی جائے یا انڈیا کا بیانیہ جو ہے اسے آگے بڑھایا جائے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں
وہ सरहदों पर जाग रहे होते हैं।